أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفيعنا أبا القاسم محمد وأهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين، وهو أصدق الصادقين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. صلاة برادران ایمانی اور دوستداران عزیز، خالق ارض و سما، وہ معبود حقیقی کے جس نے ساری کائنات کو خلق کیا، جس نے شمس و قمر کی قندیلیں بہتے ہوئے دریاؤں ہواؤں فضاؤں کو پیدا کیا، وہ معبود حقیقی اپنے کلام بلاغت نظام میں ارشاد فرما رہا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے، اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، میری اطاعت کرو اور میرے رسول کی اطاعت کرو، و اولی الامر منکم، اور ان میں جو اولی الامر قرار دیے گئے ہیں ان کی اطاعت کرو. اللہ ایمان لانے والوں سے گفتگو کر رہا ہے، حالانکہ جس نے کلمہ پڑھ لیا وہ مسلمان ہو گیا اور وہ اسلام لانے والا ہو گیا. اللہ نے اسلام لانے والوں سے اپنی اطاعت کے لیے نہیں کہا، اپنے رسول کی اطاعت کے لیے نہیں کہا، بلکہ ایمان لانے والوں سے کہا کہ تم اطاعت کرو میری اور میرے رسول کی. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایمان لانے والے اور ہیں اور اسلام لانے والے اور ہیں. صلوات علی محمد. ایمان لانے والے کون ہیں اور یہ اسلام لانے والے کون ہیں؟ کہ ایمان لانے والے اور اسلام لانے والے میں فرق یہ ہے کہ جو اسلام لانے والے ہیں انہوں نے زبان سے تو کلمہ پڑھا مگر انہوں نے دل سے کلمے کو نہیں پڑھا، اور ایمان لانے والے وہ لوگ ہیں جو زبان سے کہہ رہے ہیں وہی دل سے بھی وہ کہہ رہے ہیں. تو ان اللہ ایمان والوں سے گفتگو کر رہا ہے کہ اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، اطاعت کرو میری اور میرے رسول کی اور ان کی جو صاحبان امر قرار دیے تھے. اللہ کا کام ہے کہ وہ قانون بنائے، رسول اللہ کا کام یہ تھا کہ قانون کو پہنچائیں پھیلائیں، اولی الامر کا کام یہ ہے کہ وہ قانون جو اللہ نے بنایا رسول نے پہنچایا اس کی حفاظت کرنا ان کا کام ہے.
اور کوئی بھی دنیا میں قوانین ہوں وہ جب تک بچانے والا نہ ہو اس قانون کو پیش نہیں کیا جا سکتا ہے. اور جس کا قانون ہوتا ہے وہی پھیلانے کا بھی انتظام کرتا ہے اور وہی بچانے کا بھی انتظام کرتا ہے. تو یہ قانون الہی ہے, تو اللہ کا قانون ہے, اللہ ہی کا حق ہے کہ وہ پھیلانے والے کا بھی انتظام کرے اور بچانے والے کا انتظام بھی کرے. ایک صلوات بھیجے محمد و دنیا میں جتنے بھی قوانین بنتے ہیں آپ غور فرمائیں کہ جب تک کوئی بچانے والا نہ ہو قانون پیش نہیں کیا جا سکتا. پیغمبر خدا ختم مرتبت تاجدار انبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم یہ 40 سال کیوں خاموش رہے جبکہ عرب میں لا قانونیت پھیلی بھی تھی, مکے میں لوگ اپنی لڑکیوں کو زندہ دفن کیے دے رہے تھے, درندگی عام تھی, انسانیت کا گلا گھونٹا جا چکا تھا, مگر پیغمبر یہ تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے بھی خاموش رہے. کیوں خاموش رہے؟ کیوں نہیں اعلان کر دیا؟ کیا سینہ پیغمبر میں قوانین الہی نہیں تھے؟ اور ابھی کہیں گے کہ قوانین الہی تو میرے پاس دل میرے سینے میں اس وقت تھے کہ جب آدم آب و گل کے درمیان ملا تھے, تو بھی کیوں نہیں بیان کر دیا, کیوں نہیں پیش کر دیا؟ کہ پیش تو کر دوں بچائے گا کون؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ رسول 40 سال تک کے منتظر رہے, انتظار کرتے رہے کہ بچانے والا آئے تو پیش کیا جائے. اس کا مطلب سیرت رسول یہ ہے کہ انتظار کیا جائے. 40 سال رسول نے انتظار کیا تو 1400 سال سے ہم بھی انتظار میں ہیں. ایک صلوات بھیجے محمد. چالیس سال کے بعد پیغمبر نے جب ضلع شیرا میں جناب امیر غالب کل غالب علی ابن ابی طالب نے وعدہ نصرت کیا, تب پیغمبر نے تبلیغ شروع کی. آغاز تبلیغ کا کب ہوا؟ جب علی نے نصرت کا وعدہ کیا اور بتا دیا کہ بچانے والا کیسا ہو. یا رسول اللہ, میں آپ کی نصرت کروں گا اور آگے پھوڑ دوں گا, شکم چاک کر دوں گا. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ بچانے والے کا, بچانے والے کی شخصیت کو سمجھو کہ اس میں وہ طاقت ہے کہ اگر کسی نے قانون الہی کی کو مٹانے کی کوشش کی تو آگے پھوٹیں گی, شکم چاک ہوگا. ایک صلوات بھیجے محمد. سال مکے میں پیغمبر لوگوں کو دین اسلام شریعت سمجھاتے رہے, قوانین الہی دنیا کے سامنے پیش کرتے رہے. اس کے بعد پیغمبر کو حکم ہوا کہ آپ مکہ چھوڑ کے مدینے تشریف لے جائیں. پیغمبر نے جناب امیر کو بستر پر چھلایا اور خود مدینے کی طرف ہجرت کی. مدینہ پیغمبر پہنچے, سب چھوڑو میں نے. مدینہ پہنچ کے پیغمبر نے پھر ڈیلیگیشن بھیجے, وفود بھیجنا شروع کیے. سکون کے ساتھ تبلیغ اسلام شروع کی. یہ ابو سفیان سے نہ دیکھا گیا کہ رسول سکون سے اطمینان سے دین لوگوں تک پہنچائیں. اس نے مکے والوں کو جمع کر کے مدینہ بچا ہائی کرنے کا منصوبہ بنایا. توجہ فرمائے,
دنیا اسلام سمجھے، رسول مکہ چھوڑ کے مدینہ تشریف لائے، ابو سفیان مکے سے مدینہ پہ حملہ کرنے کے لیے آیا، تو اب اسلام کیا ہے؟ دفاع جنگ کا نام ہے، حملے کا مذہب نہیں ہے. ایک صلوات بھیجے محمد وآل. پہلا مشورہ رسول نے لیا اصحاب و انصار سے، یہ مشورے کی ضرورت کیا ہے نبی کو؟ فیصلے آپ کرنا ہے، مشورے کیوں؟ کہ مشورے اس لیے ہیں کہ دنیا کو سمجھانا ہے. پہلا مشورہ، پہلی کانفرنس رسول نے کی مسجد النبوی میں کہ مکے والے مدینے پہ حملہ کرنے جا رہے ہیں، بولو تمہاری کیا رائے ہے، کیا مشورہ ہے؟ کتنے لوگ تھے؟ سب سے پہلی جنگ جنگ بدر ہے، جس میں 313 لوگ تھے. رسول نے ان 313 سے مشورہ لیا، کیا ہوگا بتاؤ، کیا مشورہ ہے؟ تمام اصحاب انصار نے مشورہ رسول کو دیا کہ ان کو مکے میں آنے، ان کو مدینے میں آنے دیجئے، اور جب یہ مدینے میں آ جائیں گے کفار تو گلیوں میں مار مار کے ٹھکانے لگائیں گے. یہ مشورہ اکثریت کا ہے، توجہ، اکثریت کا مشورہ یہ ہے کہ کفار کو مدینہ میں ٹھوکا جائے. تو رسول کو کیا کہنا چاہیے تھا؟ بھائی اب طے ہو گیا، اب یہ کانفرنس ختم ہو گئی، اب چلو یہ آئیں گلیوں میں لڑائی ہو. مگر رسول کا ایک جملہ، کوئی اور بھی مشورہ دینا چاہتا ہے، یہ جملہ رسول نے کہہ کے بتا دیا کہ محمد کو اکثریت پر اعتماد نہیں. ایک صلوات بھیجے محمد و آل محمد. مشورہ دینا چاہتا ہے تو صرف ایک ہی شخصیت کھڑی ہوئی جس کا نام غالب کل غالب علی ابن ابی طالب ہے. کہ یا رسول اللہ میں بھی مشورہ دینا چاہتا ہوں. کہ بسم اللہ، کہ میدان گلیوں میں جنگ نہیں ہوگی، جنگ میدان میں ہوگی. تو علی کا مشورہ اکثریت کے خلاف تھا کہ نہیں؟ اب رسول کو فیصلہ کرنا ہے کہ اکثریت کی مانے یا علی کی مانے. رسول نے میدان کا انتخاب کر کے بتا دیا کہ اکثریت چاہے علی کے خلاف ہو، مگر علی کے ماننا اکثریت کی نہ ماننا. ایک صلوات بھیجے محمد و آل. جنگ ہوئی میدان میں، اور اس کے بعد فتح علی نے کی، جنگ احد ہوئی. جب یہ شکستہ ہو کے، شکست کھا کے مدینے سے مکے لوٹا ابو سفیان، تو پیرو لشکر لے کے میدان احد میں آیا. پھر جنگ ہوئی، رسول نے تیر اندازوں سے کہہ دیا ہٹنا نہیں اپنی جگہ سے. جنگ ہوئی صرف اشارے کرنا، مسلمان فتح یاب ہو گیا.
اور اپنے کام میں جٹ گیا، مال غنیمت بٹورنے لگا، دامنوں میں جو غنیمت ڈھونڈ رکھ رہے تھے تو ہتھیار تو چھوٹ گئے۔ ادھر سے انہوں نے دیکھا تیر اندازوں نے، یہ کیا سب یہی لے جائیں گے، مجھے کیا ملے گا؟ ایک صلوات دے دو محمد۔ انہوں نے درہ چھوڑا، کفار قریش کو موقع ملا، انہوں نے پیچھے سے حملہ کیا۔ اب کیا ہوا؟ اب الٹا ہو گیا، مسلمان بھاگنا شروع ہوئے۔ دیکھیے یہ جنگیں، چلو کہتے جنگیں کیوں پڑھی جاتی ہیں، ہم جنگوں ہی سے جو پریشان ہوتے ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ اصحاب کے پول کھلتے ہیں۔ ایک صلوات بھیجا محمد و آل محمد، سب نکل لیے، بھاگے۔ اور بھاگے تو کہاں بھاگے؟ پہاڑ پہ چڑھ گئے۔ رسول کہہ رہے، آواز دے رہے، زندہ ہوں۔ کسی نے آواز دی کہ رسول نہیں رہے، تو کیا کہتے ہوئے گئے؟ جملہ ایک ایک غور فرمایا، یہ کہتے ہوئے چلے کہ اب جب رسول نہ رہے تو اپنے پرانے دین پر واپس آؤ، یعنی بیک ٹو پویلین ہو جاؤ۔ ایک صلوات ہے جو محمد و آل۔ تو ایک بات تو سمجھ میں آ گئی کہ جب رسول اصحاب کا عقیدہ یہ کہ محمد ہو تو دین پر رہو، اور محمد نہ رہے تو پھر پرانے دین پر چلے آؤ۔ غور کریں تو یہ 11 ہجری میں محمد نہیں رہے، تو عقیدہ تو وہی تھا سب۔ یہ آواز کس نے دی کہ محمد نہیں رہے؟ کہو شیطان کمبخت تھا، اسی نے آواز دی کہ محمد نہیں رہے۔ تو آپ نے سنی کیسے؟ یہاں لاؤڈ اسپیکر پر گانے ہو رہے تھے، ایک ادھر سے مولوی صاحب گزرے، ہمیں کہا مولوی صاحب کون سا گانا آ رہا؟ تو انکل آواز والا کور، کیوں کیا بہرے؟ کب بہرا تھوڑی ہوں، پھر کیا ہے؟ سنا ہی نہیں۔ کہا بھی کیسی باتیں کرتے ہیں؟ ارے میں ادھر مائل ہوتا تو سنائی دیتا، میں مائل ہی نہیں تھا تو سنائی کیا دے گا؟ اب سمجھ میں آیا، جو شیطان سے مائل تھے انہیں نے شیطان کی سنی، اور جو محمد سے مائل تھے انہیں نے محمد کی سنی۔ ایک صلوات بھیجو محمد و آل محمد۔ اور سمیٹا مت، علی تنہا جنگ کر رہے ہیں، تلوار ٹوٹی، دوسری تلوار جبرائیل لے کے آئے۔ وہ کیا کہتے ہوئے آئے؟ یہ نہیں کہ چپکے سے رسول کو دے دی ہو، نہ چپکے سے علی کو دی کہ ٹوٹ گئی ہے یہ لیجئے، نہیں، قصیدہ پڑھتے ہوئے زور زور سے آئے، لا فتح الا علی، لا سیف الا ذوالفقار۔ ارے جبریل بتانا چاہتے ہیں علی کے فضائل چپکے چپکے نہیں آتے ہیں، بلکہ علی کے فضائل زور زور سے ہوتے ہیں۔ ایک صلوات بھیجو محمد و آل۔ میں جملہ سنیے اور آگے بڑھوں، میں کیا پڑھاؤں؟ انہیں لا فتح الا علی، لا سیف الا ذوالفقار، کوئی بہادر نہیں سوائے علی کے۔ تا
توجہ فرمائے، دو ہی کے لیے لا ہے بھائی، لا کا جملہ اللہ نے کیوں استعمال کیا؟ کل سمجھو ضلع جیرہ میں میرے بندے نے اعلانیہ اللہ کا جملہ میرے لیے استعمال کیا، کیا اشہد لا الہ الا اللہ، وہ بندہ ہو کر میرے لیے اللہ کا جملہ استعمال کرے، کیوں نہ میں خالق ہو کر اس کے لیے اللہ کا جملہ استعمال کروں؟ اما دو ہی کے لیے لا ہے، یا مسلمانوں کے خدا کے لیے لا ہے، یا نصیری کے خدا کے لیے لا ہے؟ ایک صلوات بھیج محمد ہو، اور خندق کے بعد پھر خیبر ہوئی، سمیٹا میں نے اپنے بیان کو، خیبر میں کیا ہوا؟ خیبر ہے کیا؟ خیبر تھا یہودیوں کا ریزرو بینک، ایک صلوات بھیجے محمد و آل، یہودیوں کا تھا ریزرو بینک، اس میں یہودی اپنا مال لا کے جمع کرتے تھے، اور اس کا مرحب جو تھا وہ مینیجر تھا، وہاں نوٹ جمع ہوتے تھے، اور کہیں سے پانی آ گیا ان کے وہ بھیگ گئے، وہ سکھائے جاتے تھے۔ یہ جو آپ سنتے چلے آ رہے ہیں کہ 39 دن جاتے تھے آتے تھے، یہ جاتے تھے آتے تھے، توجہ فرمائے، وہاں ہوتا کیا تھا؟ جیسے ہی گئے حارث نے کھکارا اور یہ نکل آئے، پتا پھڑکا اور بندہ بھڑکا، یہ کہاں ہوتا ہے؟ ایک صلوات بھیجے محمد و آل، بھائی یہ جاتے تھے اور جیسے ہی جاتے تھے ایک مرتبہ وہ کھگارتا تھا، یہ سب کے سب واپس چلے آتے تھے، یہ 39 دن تاک میں لگے ہوئے تھے، ایک صلوات بھیجے محمد و آل، اور آ کے یہ کہتے تھے، پوری خیبر نہیں بیان کر، آگے کیا کہتے تھے کہ وہ فوج جو ہے، فوج جو بھاگ آئی، سپہ سالار یہ کہتے تھے فوج بھاگ آئی، ہم تھوڑی بھاگے، سپہ سالار کیا کہتا تھا؟ اما یہ سب بھاگ آئے، ہم تھوڑی بھاگے تھے۔ اب دیکھنا یہ ہے، اگر سپہ سالار بدلا جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سپہ سالار بھاگا، اگر فوج بدلی جائے تو سپہ سالار لے کے بھاگتا تھا، توجہ فرما، یہی تو ہے۔ اب یہ 39 دن، آخری 40واں باقی تھا دن، یعنی 40واں ہونا تھا کہ ایک مرتبہ رسول نے کیا کہا، کل میں اسے علم دوں گا جو قرار ہوگا غیر فرار ہوگا، ہمیں قرار تک تو ٹھیک، یہ غیر فرار کہاں سے؟ کیا سمجھے نہیں؟ ہم 39 دن بھاگے، کم سے کم یہ تو بتا دے کیا تمہیں نہیں ملنا ہے؟ ایک صلوات بھیجو محمد و آل، غیر فرار ہوگا، بڑھ بڑھ کے حملے کرنے والا ہوگا، ایک عجب جملہ کا، مرد ہوگا، یہ مرد کا جملہ، توجہ فرمائے، کل میں اسے علم دوں گا جو مرد ہوگا، توجہ فرمائے، یہ مرد کا جملہ کیوں کہا؟
تجھے 39 دن گئے تھے، یہ کیا تھے؟ ایک سال آباد میں جا محمد وار مرد ہوگا اور اللہ اسے دوست رکھتا ہوگا اور وہ اللہ اور رسول کو دوست رکھتا ہوگا، اللہ رسول اسے دوست رکھتے ہوں گے، نہیں کہا؟ کل دوں گا، کل کل میں اسے علم دوں گا، یہ رات میں کہا تبھی تو کل صبح ہوگی۔ تاریخ کیا کہتی ہے؟ رات بھر جاگے، کون لوگ جاگے؟ ارے وہی اصحاب و انصار، اور کون جاگے گا؟ تو رات بھر جاگے کاہے کے لیے؟ صرف تمنا علم کے لیے۔ تو یہ جو شب داری اصحاب کریں یہ جائز، ہم کریں تو فتوا دو، ایک صلوات بھیجے محمد والے۔ رات بھر جاگتے رہے، صبح نمودار ہوئی، رسول نکلے، یہ سب پھر آ گئے۔ اب یہ تو جان رہے تھے کہ وہ نہیں ہیں، اب ایک ایک اپنے پیروں کو پنجوں کے بل کھڑے ہو کے دکھا رہے ہیں۔ اما 39 دن بھاگے ہو، کیسے بے غیرت ہو جو آج شکل دکھا رہے ہو؟ ایک صلوات بھیجے محمد والے۔ پنجے اونچے کر کر کے اپنا کو دکھا رہے ہیں۔ ایک مرتبہ پیغمبر کو حکم آیا، کیا؟ ناد علی ان مظہر العجائب، اس علی کو پکارو، اس علی کو پکارو جو مظہر ہے عجائب کا، اللہ پکاروا رہا ہے۔ نبی نے کیا کہہ کے پکارا؟ جیسے ہی نبی نے کہا یا علی، علی پاس میں کھڑے ہیں، اب سمجھے ہم نے وہیں دیکھ لیا خیبر میں، ادھر محمد نے کہا یا علی، علی آ گئے، اسی لیے ہم بھی یا علی کہتے ہیں، ادھر کہا ادھر آ گئے، ایک صلوات دے دے محمد والے۔ کہاں تھے؟ کہ وہ تو وہاں مدینے، وہ تھے ہی نہیں وہاں پر۔ اب ایک ایک کوہنیاں مار رہا، یہ کہاں سے آ گئے، یہ کہاں سے آ گئے؟ ادھر رسول نے پکارا یا علی، علی آ گئے، علی فوراً آ کے بتا دیا، ارے جس کا وسیع ادھر پکارا ادھر آ گیا، اس کا نبی کیوں نہ کعبہ قوسین و ادنیٰ کی منزل سے واپس آ جائے، زنجیر در ہلتا رہے، بستر گرم رہے، ایک صلوات بھیجو محمد والے۔ رسول نے علم جناب امیر کو دیا، توجہ فرمائے، علی کے ہاتھ میں علم، علی لے کے چلے۔ اصحاب نے کہا یا رسول اللہ ہم بھی جائیں؟ رسول نے کہا رک جاؤ، آواز دی یا علی، ابھی کہا یا علی، آ گئے علی، اور اب کہا یا علی۔ رسول نے، علی آئے نہیں، وہیں رکے، یا علی آئے کیوں نہیں؟ کہا
سمجھو رسول کیا فرما رہے، پلٹنے والا نہ ہوگا. کہ کیا بات ہے یا رسول اللہ؟ کہ جاؤ میری دعائیں تمہارے پیچھے پیچھے. یہ کون سی دعا ہے؟ توجہ فرمائے. لوگ کہتے ہیں ماں باپ جاؤ بیٹا جاؤ میری دعائیں تمہارے ساتھ ساتھ، یہ تو دعا دی جاتی ہے. میری دعا آگے یہ رسول فرما رہے ہیں کہ تو میری دعا یا علی تمہارے پیچھے پیچھے. مت تعویذ بھی آگے ہوتا ہے، پیچھے کون لگاتا ہے؟ یہ رسول نے کیا جملہ کہا؟ یا علی میری دعائیں تمہارے پیچھے پیچھے. سمجھ میں آیا؟ جب صاحب نے کہا ہم بھی جائیں، رسول نے کہا رکو میری دعائیں تمہارے پیچھے پیچھے. آگے علی، اس کے پیچھے علی کے پیچھے رسول کی دعائیں، اس کے پیچھے مسلمان. یہ اللہ کے نبی نے بتا دیا کہ علی کو کفار و مشرکین سے اتنا خطرہ نہیں ہے جتنا مسلمانوں سے ہے. ایک صلوات ہو جو محمد و آل محمد. علی پہنچے، پتھر پہ عالم گاڑ دیا. حارث نے جھانک کے دیکھا، مرد نے کہا کیا ہوا، کھگارے نہیں؟ اس نے کہا کھگاریں گے ہم، وہ اور تھے یہ اور ہے. مرد کی سمجھ میں آ گیا وہ اور ہے یہ اور ہے. 1400 سال سے مسلمان کی نہیں سمجھ میں آیا. ایک صلوات بھیجا محمد و آل محمد. 39 دن آئے وہ اور تھے. یہ تو اور ہے، کیا اور کیا ہے؟ کہا تھے اس نے تو پتھر پہ عالم گاڑ دیا. مرحب سمجھ گیا کہ یہ کوئی اور ہے، اور مختصر کیا. اس نے خود پہنا اور ڈبل پہنا، زرہ ڈبل، گھوڑے کو لوہے میں پرو کے لایا. اب جو مقابل میں آیا تو رجس بڑھا. میرا نام، میری ماں نے میرا نام مرحب رکھا ہے. علی نے کہا میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا ہے. حیدر سننا تھا کہ مرحب کانپنے لگا. امن نعرے حیدری سے اچھے اچھے کانپنے لگتے لگا. اس نے کہا میری ماں نے کہا تھا حیدر نام سے نہ لڑنا، جس کا نام حیدر اس سے نہ لڑنا. وہاں وہ تھے مسٹر ابلیس. میں کہا ایک نام کے ڈھیر ہوتے ہیں، بہت سے ہوتے ہیں، ضروری تھوڑی ہے کہ وہی علی ہوں. ایک اگر وہی ہوئے تو جو جان تو جائے گی، ہمیں لوٹ کے جاؤ گے تو عزت کیا رہ جائے گی. ایک صلوات ہو جو محمد و آل محمد. ہمیں لوٹ کے جاؤ گے تو عورتیں کیا کہیں گی، عزت کیا رہ جائے گی. کہ بات ٹھیک کر. مقابل پہ آیا علی نے کہا حملہ کر، دیکھو اسلام سمجھے دنیا، یہ جنگیں نہیں ہیں، اس میں اصلاح ہے.
पूरा इस्लाम है, समझे तो। कहां हमला कर ले गए, एक दो हथियार नहीं आया था, बहुत से हथियार लेके आया था। 70 हमले उसने किए। क्यों ना अली ने एक ही हमले में के बाद उसको उड़ा दिया होता। करना इसको हमले कर लेने दो, 70 हमले मरब ने किए, ये 70 हमले नहीं, अली ने 70 मौके दिए, अली ने 70 मौके दिए। अब इस्लाम ले आ, अब इस्लाम ले आ, अब इस्लाम ले आ, ये 70 बार मोहलत दिया है, हम भी मोहलत दे रहे हैं। अली अनवलीउल्लाह कह दो कहीं मौत ना जाए, सलावत जो मोहम्मद जो नैला मारा। अली ने खाली यही रोक लिया, छोड़ाते छोड़ाते हलो शल हो गया, हाथ से गोश टपकने लगा। जितने असलहे थे इस यहूदी ने सारे इस्तेमाल किए, तवज्जो फरमाए, का सारे असलहे इस्तेमाल कर लो, समझे आप, का सारे असले इस्तेमाल कर लो। आज हम भी कहते हैं जितनी तरक्की कर ले यहूदी, जितने असले बनाना हो बना लो, मगर जब जुल्फकार आएगी सब फेल है। सलावत भेजो मोहम्मद वाले। अली ने कहा सवाल समल, अली ने ये नहीं यू ही उसको माद अल्लाह धोखे से मारो ना, कहा समल तू समल, थक गया तू हमले करते करते समल। एक जब फार किया है तो खुद को काटा, उसको काटा, घोड़े को काटा, घोड़े जीन को काटा, घोड़े को काटा, जमीन पर आया, एक मर्तबा जिब्रील ने पर बिछा दिए, जुल्फकार ने रुक के बता दिया कि मासूम किसी पर जुल्म नहीं करता है। सलावत भेजो मोहम्मद वाले मोहम्मद। अब आप गौर करें, चलिए थोड़ी बात ये भी कर ली जाए कि जुल्फकार का वजन क्या है। आप कहेंगे आप वजन बताने चले, हम जुल्फकार जिसके पड़ी वो बचाई कहाँ, जो कोई वजन बताएगा। चलिए वजन ना सही, रुकने का तो वजन मालूम हो जाए। एक सलावत भेजो मोहम्मद वाले मोहम्मद। एक दिन जिब्राईल अमीन खिदमत पैगंबर में आए, शानों को झुकाए हुए, नेवड़ाए हुए। रसूल ने कहा जिब्राईल ये क्या हाल बनाए हो। कहा या रसूल अल्लाह, एक जुमले पर गौर फरमाए, या रसूल अल्लाह कौम लूत पर जो मैंने अजाब नाजिल किया, 7 शहरों को, जुमले सुने, 7 शहरों को अपने दोष पर उठाया, मगर उसका एहसास नहीं हुआ। ये लफ्ज एहसास ना हुआ, मगर या रसूल अल्लाह अली की जुल्फकार का वो वजन है कि
میرا یہ حال ہو گیا ہے. صلوات بھیجے محمد والے. سارے یہودی قلعہ خیبر میں پہنچ گئے. اور قلعہ خیبر کا دروازہ کیسا تھا؟ کوکب صاحب کے یہاں کی طرح نہیں تھا کہ دو پلے لگے کھل جائے نا. اس کو یوں اٹھا کے بند کیا جاتا تھا, اور جب وہ کھولا جاتا تھا تو وہ پل کا کام کرتا تھا, کیونکہ بیچ میں کھائی تھی, کوئی آنے نہ پائے. سارے یہودی اسی پل پر سے خیبر میں پہنچ گئے اور دروازہ بند کر لیا. توجہ فرمائیں, کون سا دروازہ؟ خیبر کا در, جسے 40 کھولے اور 40 بند کرے. وہ جو اندر بند ہوئے تو وہ سوچے سیف سائڈ آ گئے ہیں, اب تو ہم سیف ہو ہی گئے ہیں. ان کو نہیں معلوم یہ اور ہے وہ اور ہے. وہ سوچے ہم سیف ہیں. ایک مرتبہ جناب امیر نے جو بیچ میں کھائی تھی اس میں پہنچے, بائیں ہاتھ سے خیبر پر جو زور دیا تو لوہا پگھلنا شروع ہوا. یہ علی خیبر میں یہ بتا رہے ہیں کہ وارث داؤد مائی ہو. دروازے کو کھینچا پھینکا تو ٹوٹ گیا, لیکن پھینکا اگر ہے, کچی زمین ہے, اس پہ اگر اتنا بھاری لوہے کا پھینک دیجئے وہ ٹوٹے گا کہاں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ علی نے در خیبر کو اکھاڑ کے اتنا اونچا پھینکا کہ جب وہ نیچے آیا تو ٹکڑے ہو گئے. ایک صلوات بھیجو محمد والے. اب جو علی اس کھائی میں احساب رسول پاس آئے, یا رسول اللہ کا کیا ہے, کیا ہے, کیا تکلیف ہے؟ کہہ لے یا رسول اللہ علی کو دیکھیے. کہا علی کو دیکھیے, جاؤ جا کے علی کے قدموں کو تو دیکھو. توجہ فرمائے, رسول نے سارے اصحاب کو کہاں بھیجا؟ کہا جا کے علی کے قدموں کو دیکھو. سب نے جو آ کے دیکھا تو دوشے ہوا پائے علی. رسول نے اپنی زندگی میں سارے اصحاب انصار کو علی کے قدموں کے نیچے جھکا دیا. صلوات بھیجے محمد و آل محمد. علی کے قدم تو دیکھو جا کے. اب جو دیکھا تو دوشے ہوا پر رکے ہوئے اور اسے بیٹھا. علی نے ایک ٹکڑا اٹھایا اس کا. اصحاب نے کہا یا علی, غور کریں, آج ہم کہیں یا علی تو آپ کا موڈ خراب ہو جاتا ہے. اصحاب کہیں یا علی, توجہ فرمائیں, یہ اصحاب کیوں کہہ رہے تھے یا علی؟ ارے جب مال لینا ہوتا ہے تو سب کچھ کہلا لو. کہا یا علی. کہا کیا ہے؟ کہا ادھر جائیں گے. کہا جاؤ گے؟ اٹھایا ٹکڑا اور پکڑا, پہنچا رہے ہیں. توجہ فرمائے, علی نے اصحاب کو اس ٹکڑے پہ اٹھایا اور جاؤ یا علی
जरा हाथ बजाए यूं के, यूं कर दीजिए कि सही पाक हो जाए, न सकीफा रह जाएगी न चूरा। एक सलावत दे दे मोहम्मद वाले मोहम्मद की तो किसर की हैदर करार ने रसूल को सच्चा किसने साबित किया। यहाँ सदाकत की बात थी कि 40 दिन में खैबर फतह होगा, फतह किया तो किसने किया? अली इब्न अबी तालिब ने। अहले बैत वो हैं कि जो मुहाफिज़ दीन इलाही है, औलिल अम्र वही होगा जो मुहाफिज़ दीन इलाही हो। सारे मुसलमान जितने भी हों, जितने फिरके हों, सब इस बात के कायल हैं, मानते हैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने दीन इस्लाम का तहफ्फुज़ किया, दीन बचाया। किससे बचाया? कब? यजीद से बचाया, यजीद से हुसैन इब्ने अली ने दीन को बचाया। तो यजीद आया कहाँ से? अभी यजीद कहाँ से आ गया? और इमाम हुसैन इमाम कैसे हुए? क्या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तो रसूल ने गदीर में अली की विलायत का ऐलान किया और अली ने हसन की इमामत का ऐलान किया, हसन ने हुसैन की इमामत का ऐलान किया। इसका मतलब हुसैन वाया गदीर इमाम। और ये हाकिम कहाँ से आए? वाया सकीफा। इसका मतलब ये है कि दीन अगर तहफ्फुज़ है दीन का तो सकीफा से नहीं, गदीर से होगा। और बचाया हुसैन ने दीन को, ये सब मानते हैं। किसी ने इनकार किया होगा ना? वो तो फासिक था, वो तो फाजिर था, वो जुआरी था, वो शराबी था। ये जुमले तो बड़ा मोमिन होता, मुतकी होता, परहेजगार होता, स्टोप लिए हुए मस्जिद मस्जिद तबलीग कर रहा होता, लंबी सी दाढ़ी होती, गट्टा होता, हजरत अली की इमामत को, विलायत को मानता होता, इमाम हसन को भी इमाम मानता, और हुसैन से तालिब बैत होता। क्यों? माशाल्लाह हुसैन बैत कर लेते, अस्तग़फ़िरुल्लाह। हुसैन इब्ने अली ने जो इनकार बैत किया है वो फिस्क व फजूर की बुनियाद पर नहीं, बल्कि इनकार बैत हुसैन इब्ने अली ने जो किया है तो इसलिए कि हुज्जत खुदा किसी के हाथ पर बैत नहीं करता, हुज्जत खुदा के हाथ पर दुनिया बैत करती। हुसैन ने अपना भरा घर कुर्बान कर दिया दोपहर में। गौर तो करें, हुसैन ने करबला में समझाया कि दीन क्या है, इस्लाम क्या है, शरीयत क्या है। दोपहर में अज़ादारा ने मुज़लूम करबला, हुसैन ने तहफ्फुज़ दीन इलाही किया। और शहजादी जनाब ज़ैनब ने मकसद हुसैन को दुनिया में आम किया। दादारा ने मजलूम करबला, सैदानियों पर कितने जुल्म सितम हो गए। दादारा ने मजलूम करबला हाथ पसे गर्दन से बंधे हुए हैं। दादारा ने मजलूम करबला और तो करे कि शहजादियों को शेरो सेराब होके पानी और खाना न मैसर हो सका। दादारा ने मजलूम करबला, ये काफिला गुजर रहा है कि एक मरतबा खूनी के हाथ से नैजा छुटा और ज़मीन में गड़ गया।
लाख कोशिश की गई मगर वो किसी तरह बरामद न कर सके। तो एक मरतबा शिमरवलतुज़्ज़िना सैयदुस्साजदीन इमाम ज़ैनुल आबिदीन के सामने आया, अज़ादारों वो जुल्म अजीम किया कि चौथे इमाम फरमाते बाबा आप क्यों नहीं आगे बढ़ रहे हैं। अज़ादारों एक मरतबा आका हुसैन फरमाते मेरे लाल ए बेटा सैयद सज्जाद, अरे मेरी बेटी सकीना काफिले से जुदा हो गई। सदारो जनाब जैनब जनाब सकीना की तलाश में निकली, आवाज़ें देती जा रही थी या सुकैना ए सकीना कहाँ हो। शहजादी ने क्या देखा कि एक स्यापोश बीबी अपने जानों पर सकीना के सर को रखे हुए सर पर हाथ फेर रही है। एक मरतबा करीब गई, हाँ इरशाद फरमाए बीबी आपका बहुत बहुत शुक्रिया, ए बीबी आपका बहुत एहसान है, इसलिए कि इसके बाबा की शहादत के बाद अरे इधर तमाचे लगाए गए। कोई तसल्ली और तशफी दिलासा देने वाला नहीं था, ए बीबी आपका बहुत बहुत एहसान है कि अदादारा ने मजलूम करवला। जनाब ज़ैनब फरमाती है ए बीबी आप जरा अपना नाम तो बता दीजिएगा कौन है। बस ये सुनना था कि शहजादी फरमाती है ए बेटी ज़ैनब ना पहचाना, मैं तुम्हारी माँ फातिमा हूँ। अम्मा अगर लुट गया अरे कासिम जिंदगी में पामाल हो गए, अब्बास के बाजू जमीन घर में करबला पर बिखर गए, अकबर का कलेजा जल नहीं हो गया असगर नहर कर दिए गए, माँ जाया तीन दिन का भूखा प्यासा जमीन घर में करबला पर जबा Yeah, man.